زور سخته منم دل دارم هر کیو دیدم کربلا رفته باشه باشه منو نبر حسین به کربلا یہ وادی سے کعبہ یوسف زہرا چراغ آغوش بطول امام وقت ثانیے ثانی حجت ثانی یشر جس وقت اس دنیا میں آپ کا ظہور اجلال ہوگا کعبہ کا بیٹا کعبہ کے ساتھ پشت لگا کے مجمع عام کے نگاہوں میں نگاہیں ڈال کے تعارف کرائے گا میں کس کس میں سے بچایا گیا ہوں جو سننا چاہتے ہیں میرے مولا نے فرمایا بسم اللہ الرحمن دعا کیا کرو کہ یہ خطبہ جو ہم منبر سے سن رہے امام زمانہ کی زبان سے خود سامنے کھڑے ہو کے مولا سے سنیں میرے چھٹے امام فرماتے جس وقت سرکار کا ظہور ہوگا اس وقت سرکار مکہ میں کھڑے ہو کے فرمائیں گے انا بقیت اللہ من النبیین والوارثین والشہداء والصدیقین والصالحین والساجدین والقائمین والمقیمین والعترۃ الطاہرۃ والشجرۃ المیمونۃ والعزت الطیبت والشجرت الطاہرت المطہرت الزکیت ایوہ الناس من اراد منکم ینظر الى آدم وشیس فہا انز آدم وشیس ومن اراد منکم ینظر الى موسیٰ وعیسیٰ فہا انز موسیٰ وعیسیٰ من اراد منکم ینظر الى ابراہیم واسماعیل فہا انز ابراہیم واسماعیل من اراد منکم ینظر الى نوح ولوط فہا انز نوح ولوط من اراد منكم من ينظر الى محمد المصطفى فانا محمد المصطفى ومن نظر اليكم الى علي المرتضى فانا علي المرتضى ومن اراد منكم من ينظر الى الحسن والحسين والسجاد والباقر والصادق والكاظم والرضا والتقي والنقي والعسكري فانظر انا حسين وحسن ثم قال ايها الناس من منكم صاحب التوراة انما اجيبه من اهل التوراة بتوراتهم واهل الانجيل بانجيلهم واهل الزبور بزبورهم واهل القران بقرانهم وما اسقط حتى قال الكتاب ما قاله المهدي حق ايها الناس تم میں سے جس کو آدم دیکھنے کا شوق ہو نگاہیں اٹھاؤ آدم بات کر رہا ہے میں بھولا نہیں خطا نہیں ہوئی توجہ کریے گا بقیت اللہ سمجھانا نا کس کس میں سے بچایا ہے فرمایا جسے نو دیکھنے کا شوق ہو میں نو بات کر رہا ہوں جسے موسیٰ چاہیے جسے عیسیٰ چاہیے جسے ابراہیم چاہیے جسے لوط چاہیے جسے صالح چاہیے میں بات کر رہا ہوں جسے مدنی والا چاہیے میں بات کر رہا ہوں جسے علی دیکھنا ہو نگاہیں بلند کرے علی بات کر رہا ہے جسے حسن چاہیے نہیں نہیں صاحب یہ بہت بڑی معرفت کا فکر ہے یہ نہیں کہا کہ میں نوح کا وارث ہوں یہ بھی نہیں کہا میں نوح کا بیٹا ہوں میں خود نوح ہوں جائیے جا کے کتابوں میں ٹٹولیے بہار انوار کی روایت ہے اور میں بالکل سیدھا ترجمہ کر رہا ہوں میں آدم میں نوح میں موسیٰ میں یوسیٰ میں ابراہیم میں اسماعیل میں محمد پتا چلا اللہ نے نبیوں میں سے کچھ کچھ بھیج دیا کچھ کچھ بچا لیا یہ جو بچ گیا وہ وقت کا امام ہے یا میں لفظ تبدیل کروں تاکہ اور آسانی ہو جائے آپ کو سمجھنے کے لیے سامعین اگر مہدی کو بکھیرو تو نبی بنتے ہیں نبیوں کو سمیٹو تو وقت کا امام بنتا ہے اور اب جملہ وصول کیجئے گا جب میرا مولا آدم بھی ہے میرا مولا نوح بھی ہے میرا مولا ابراہیم بھی ہے میرا مولا محمد بھی ہے تو مہدی کے ذکر سے تکلیف صرف دجال کو نہیں ہوگی درد ابلیس کو بھی ہوگا تکلیف فرعون کو بھی ہوگی اب یہ آپ طے کریں کہ آپ کس مسلک میں ہیں اگر مہدی کا ذکر اچھا نہیں لگتا تو پھر یا فرعون کے پاس چلے جائیے یا حامان کے پاس چلے جائیے